مینگورا کے علاقے طاہر آباد میں ایک گھر میں گیس بھرنے سے 3 افراد جاں بحق. پولیس کے مطابق افسوسناک واقعہ گیس لیکیج کے باعث پیش آیا. مرنے والوں میں 2 پوتے اور ان کا دادا شامل. آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں کہ مینگورا کے علاقے طاہر آباد میں ایک گھر میں گیس بھرنے سے 3 افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس کے مطابق یہ افسوسناک واقعہ گیس لیکیج کے باعث پیش آیا ہے. مرنے والوں میں 2 پوتے اور دادا شامل ہیں. تینوں کی لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے سید و شریف اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے.